भारत की सुप्रीम कोर्ट ने 5 अगस्त 2019 के मकबूजा रियासत जम्मू कश्मीर के हवाले से जो नरेंद्र मोदी ने फ़ैसला दिया था और जो उन्होंने उस वक़्त मकबूजा कश्मीर का जो ख़ुसूसी दर्जा ख़त्म किया था, उस फ़ैसले को सुप्रीम कोर्ट ने बहाल रखा है। इस फ़ैसले के बाद मकबूजा रियासत जम्मू कश्मीर और लाइन ऑफ कंट्रोल के इस पार कश्मीरी, इसी तरह दुनिया भर में मुकीम कश्मीरियों के पास अब क्या ऑप्शन है, वो इस क़ज़िये के हवाले से अपनी इस जद्दोजहद को कानूनी महाज पे किस तरह जारी रखेंगे। इसी हवाले से हम बात करते हैं आज़ाद जम्मू कश्मीर के साबिक सेक्रेटरी कानून फरद अली मीर से, और वो इस बारे में क्या कहेंगे। फरद साहब, आज का जो ये फ़ैसला है, इस फ़ैसले का एक तारीखी पस मंज़र है, इस बारे में आप बताइएगा। और दूसरा, कश्मीरी जो हैं इस फ़ैसले को किस नज़र से देख रहे हैं। आज का जो फैसला भारतीय सुप्रीम कोर्ट ने दिया है, इसने तमाम उम्मीदों को, जो कि उम्मीदें हमारी उनसे लगी हुई थी, उनको मस्क किया है, उनको पामाल किया है। रियासत जम्मू कश्मीर के अपनी आइन, उसकी अपनी पहचान, परचम है, उसकी ये बेसिकली बैटल थी। बुनियादी तौर पे जो सुप्रीम कोर्ट में ये मुद्दा लेके गए थे 5 अगस्त 2019 के बाद। लेकिन पहले आप देखें कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया ने 1 साल तक तो इस पटिशन को एंटरटेन ही नहीं किया, और फिर दर्जनों पटिशन जो उनको समाप्त किया, और उसके बाद भी तवील इंतज़ार के बाद आज का फ़ैसला दिया है। और मुझे ये लगता है कि ये फ़ैसला जो है, ये वही फ़ैसला है जो उन्होंने मकबूल भट्ट शहीद और अफजल गुरु के हवाले से उनको फांसी पे चढ़ाया, जबकि उनके मुकदमात भी कमज़ोर थे, सबूत नहीं थे, और सिर्फ सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया ने भारत के इज्तिमाई ज़मीर के नाम पर उनको फांसी पे चढ़ाया। और हमें तो उनसे कोई तवक्को नहीं थी। इंडिया अपने हिंदुत्व और उसमें कोई एक्सेप्शन नहीं है उनके अदारों की, और उन्होंने उसी एजेंडे को लेके आगे चल रहे हैं। इस फैसले के बाद रियासत जम्मू कश्मीर के अवाम के पास क्या ऑप्शन है, चूँकि अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादें भी हैं, और अगर अक़वाम मुत्तहिदा की उन करारदादों को देखा जाए तो उसमें सिर्फ यही एक मौक़िफ़ जो है उस आलमी अदारे ने अख्तियार किया है कि रियासत जम्मू कश्मीर के अवाम को ये हक़ दिया जाए कि वो हिंदुस्तान के साथ रहना चाहते हैं या पाकिस्तान के साथ रहना चाहते हैं। तो इस फैसले के बाद आप किस तरह समझते हैं कि कश्मीरियों के पास कौन सा अब रास्ता रह गया है। अब देखें, इस फैसले के अपने मंदरजात को अगर देखा जाए तो इस फैसले के अंदर बड़ी इंपॉर्टेंट ये बात यह है कि अगरचे वो बड़ी कमज़ोर तरीके से उन्होंने पेश की है, लेकिन उनके एक जस्टिस जो हैं संजय कौल, उन्होंने बड़ी कैटेगोरिकली ये बताया है कि 80s के पास हिंदुस्तान की स्टेट और नॉन स्टेट जो उनकी एजेंसीज हैं या उनके अदारे हैं, उन्होंने रियासती लोगों के लिए, कश्मीरियों में उनको इतना तशद्दद किया है, बच्चों को किलिंग की है, और बड़े मैसिव स्केल के ऊपर किलिंग्स की हैं, और उसके लिए उन्होंने ट्रुथ एंड रिकन्सिलिएशन कमीशन का एक रास्ता उनको दिया है। लेकिन वो तो आप लाखों अफराद को कत्ल करने के बाद ट्रुथ एंड रिकन्सिलिएशन कमीशन के नाम पे आप उनको सर्टिफिकेट दे रहे हैं कि ठीक है वो तस्लीम कर लें। हमारा केस जो है बुनियादी तौर पे वो कौम मुत्तहिदा की करारदादें हैं। खुद हिंदुस्तान वहाँ जाके इस मसले को एक डिस्प्यूटेड टेरिटरी के तौर पे, डिस्प्यूटेड मसले के तौर पे जो है वो तस्लीम करवा चुका है कि हम चाहते हैं कि कश्मीरियों के पास अब एक ही रास्ता रह गया है कि वो अक़वाम मुत्तहिदा का दरवाज़ा खटखटाएं, इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस में लेके जाएं अपना केस, ह्यूमन राइट्स के केस लेके जाएं, टेरिटोरियल डिस्प्यूट के तौर पे लेके जाएं। लेकिन जो कुछ भी होना है, हमें हिंदुस्तान के किसी अदारे पे, सुप्रीम कोर्ट, किसी पे भी एतबार नहीं है। हमारा केस जो है स्पाइल किया गया है सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया ने अभी तक। जो 5 अगस्त 2019 के इक़दाम थे, उसमें एक प्रेसिडेंशियल ऑर्डर के ज़रिए जो है उस ख़ुसूसी दर्जे को ख़त्म किया गया था, और उसके बाद इस ऑर्डर की तौसीक करवा दी गई थी भारतीय सुप्रीम कोर्ट की तरफ से। क्या आप समझते हैं कि आज जब सुप्रीम कोर्ट ने भी उस फैसले पे मोहर लगा दी है कि मकबूजा रियासत जम्मू कश्मीर में अब हिंदुस्तान तेज़ी के साथ जो है वो डेमोग्राफिक चेंज और वहाँ पे जो आबादी का तनासुब है उसको तब्दील करने की कोशिश करेगा, क्या आप समझते हैं कि ये एक शह मिल गई है हिंदुस्तान की उस हुकूमत को और वहाँ की जो इस्टेब्लिशमेंट है। भारतीय सुप्रीम कोर्ट ने आज जो फैसला किया है उसमें अगर आप बारीकी से देखें तो उन्होंने यानी हिंदुस्तान को के जो एक्शंस थे 5 अगस्त 2019 के, जो प्रेसिडेंशियल आर्डर के तहत किया गया था, और वो वाज़ह तौर पे था कि वो इंस्ट्रूमेंट ऑफ एक्सेशन के ख़िलाफ़ था, वो जम्मू कश्मीर के आइन के ख़िलाफ़ था, और ख़ुद आर्टिकल 370 की जो रिक्वायरमेंट थी कि कॉन्स्टिट्यूएंट असम्बली से परमिशन के बगैर प्रेसिडेंट साहब कोई आर्डर नहीं कर सकते, उन तमाम चीज़ों को बाला ताक रखते हुए बल्कि मोहर सबत की इस बात पर कि इंडिया वहाँ पे पॉपुलेशन, डेमोग्राफिक जो है वो चेंज लेके आए, वहाँ पे उनके पास जो रियासती
جو اسمبلی بنے گی اس کو بھی ان سے قانون سازی کے حقوق جو ہے نا وہ لے لیے گئے ہیں. وہ پارلیمنٹ سینٹرل پارلیمنٹ کرے گی, جو بھارتی پارلیمنٹ کرے گی. تو ان تمام چیزوں سے پہچان ختم کر دی گئی ہے. وہاں ڈیموگرافک چینج کے لیے ایک راستہ کھول دیا گیا ہے. کشمیریوں کی پہچان کو جو ہے نا وہ بالکل معدوم کرنے کی کوشش کی گئی ہے. اور اس کے بعد کہ ابھی الیکشن آ رہے ہیں بھارت کے 2024 میں, اور انہوں نے اور 10 مہینے ان کو دے دیے ہیں کہ آپ 2024 سپٹمبر تک جو ہے وہ ریاست جموں کشمیر کا الیکشن کروائیں, جبکہ وہ 90 ڈیز کے اندر الیکشن ہونے چاہیے تھے. اور وہ جا کے ابھی آپ 10 مہینے اور دے دیے, چونکہ کلوز ٹو جو ہندوستان کے اپنے الیکشن ہو رہے ہیں اس کے کلوز کرنے کا مقصد یہ ہے کہ وہ مودی کو اگلے انتخابات کے لیے ایک نئی جان اور نئی روح جو ہے نا ان کو دے دی گئی ہے, اور نیا ایک مینڈیٹ, چونکہ اس کے ایکشنز کو انڈورس کر دیا گیا ہے سپریم کورٹ آف انڈیا نے, تو اس لیے اب عوام کے اندر اس کی پذیرائی کا ایک راستہ. اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ فیصلہ جو ہے یہ ایک لکھا پڑا فیصلہ ہے. جو بھارت ہے, جو فاسسٹ گورنمنٹ ہے, اس کا ایک ایجنڈے کی ایکسٹینشن مجھے نظر آتی ہے, اس سے زیادہ کوئی نہیں ہے. بالکل آپ نے درست فرمایا, ایجنڈے کی ایک ایکسٹینشن ہے, لیکن اس میں جو ہم سنتے رہے ہیں ہندوستان ایک بہت بڑی جمہوریہ ہے, ایک ڈائیورس سوسائٹی ہے, سپریم کورٹ کا ایک اپنا ٹریک ریکارڈ ہے. کیا اس فیصلے سے آپ یہ سمجھتے ہیں کہ اس وقت جو ہندوستان کی سپریم کورٹ ہے اور وہاں کی اسٹیبلشمنٹ جو ہے وہ بھارت میں جو ہے انتہا پسند ہندوؤں کے ساتھ مل چکی ہے؟ میں سمجھتا ہوں کہ ہندوستان کے اندر جو باضمیر لوگ ہیں, جو انٹلیکچوئلس ہیں, جنہوں نے اس سارے ایکشن کو اپوز کیا تھا, ہم ان کے بڑے مشکور ہیں. وہاں ایک طبقہ ضرور ہے, ایسے پڑھے لکھے موجود ہیں, انٹلیکچوئلز ہیں جنہوں نے اس کو کنڈیم کیا تھا. اور یہ میں کہتا ہوں اپنے ہمارے پاکستان کے اندر جو لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ ہندوستان جو ہے وہ ڈیموکریسی ہے, اور یا دنیا جو سمجھتی ہے ڈیموکریسی ہے وہاں پہ, اور ہمارے ہاں جو یہ تھوڑا سا لبرلزم ہندوستان کو جو مائلیج دیا جاتا تھا, آج ان کی آنکھیں کھل جانی چاہیے کہ ان کو یہ پتہ چلنا چاہیے کہ ہندوستان کا سپریم کورٹ ہو یا ہندوستان کی حکومت ہو, ہندوستان کی پارلیمنٹ ہو, ہندوستان کا جو ہے وہ میڈیا ہو, یہ سارے جو ہے یہ بائسڈ ہیں, یہ سارے ہندوتوا کے اس جال میں پھنسے ہوئے ہیں انفارچونیٹلی. اور کانگریس کی خاموشی بھی جو ہے وہ بھی ہمیں معنی خیز دکھائی دیتی ہے. ہم سمجھتے ہیں کہ اب ان کی آنکھیں کھل جانی چاہیے. یہاں ہمارے پاکستان کے اندر اور آزاد کشمیر کے اندر جو لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ ہندوستان جو ہے وہ کوئی مورلی یا ڈیموکریٹکلی بہت ہائی سٹینڈرڈ کے اوپر ہے, ان کو مایوسی ہوگی اور ان کو ہندوستان کے ان تمام ایکشنز کو کنڈیم کرنا چاہیے. ہندوستان جو ہے وہ اپنے مفادات کو دیکھ رہا ہے. اس نے سو کالڈ جو ڈیموکریسی کا وہ چیمپئن بنا ہوا ہے اس کو بالائے طاق رکھا ہے. لیکن اس سے جڑا ایک اور سوال ہے, جو ہمارا ڈائسپورا ہے, جو ہمارے لوگ مسئلہ کشمیر کے حوالے سے انٹرنیشنل لیول پہ کام کر رہے ہیں, ہمارے وکلا ہیں اور بھی بہت سے محققین ہیں, ریسرچرز ہیں, مجھے یہ بتائیے گا ہمارے پاس اب کون سا راستہ ہے کشمیریوں کو اس کے بعد انٹرنیشنل لیول پہ اپنے کیس کو کس طرح لے کے آگے بڑھنا ہوگا؟ میں سمجھتا ہوں ڈائسپورا جو کشمیری ڈائسپورا تھرو آؤٹ دا ورلڈ بڑا اچھا کام کر رہا ہے, اور انہوں نے بڑے اچھے اقدامات لیے ہیں. اب ان کو بھی تھوڑی بہت امید تھی ہندوستان کی پارلیمنٹ سے, ابھی اس کے بعد 2019 کے بعد جو ایکشن چیلنج کیے گئے تھے, لیکن اب میں سمجھتا ہوں کہ ان کو بھی یہ پتہ چل گیا ہے کہ ہندوستان کے کسی ادارے سے ہمیں کوئی انصاف نہیں ملنا. اب ہمیں مکمل طور پر اپنے کیس کو انٹرنیشنل جو یو این کی سیکورٹی کونسل کے ریزولوشنز ہیں اور انٹرنیشنل لا کی موجودگی میں, اور یو این چارٹر جو ہے اس کی آرٹیکل 99 کے تحت, جیسے ابھی یو این جنرل اسمبلی کے سیکرٹری جنرل نے یہ معاملہ جو ہے وہ ٹیک اپ کیا ہے, ہمارا بھی ایک ایجنڈے پہ معاملہ پڑا ہوا ہے. ہمیں اب فوکس کرنا چاہیے انٹرنیشنل ہیومن رائٹس کی آرگنائزیشن جو ہے اس کو اپروچ کرنا چاہیے, اور ایون پاکستان کو بھی اب کسی اور طرف دیکھنے کی ضرورت نہیں ہے, یو این کی قراردادوں کے تحت ہی اس کو سی کرنا چاہیے. حکومت پاکستان, حکومت آزاد کشمیر اور آزاد و مقبوضہ جموں و کشمیر کی لیڈرشپ کو, ان کو اب کیا لائے عمل اختیار کرنا ہوگا؟ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ حکومت پاکستان جو ہے وہ اس کیس کی ایک فریق ہے. پاکستان گورنمنٹ کو اور ایک فریق کے طور پہ اس معاملے کو اقوام متحدہ میں لے جانے میں کوئی امر مانع نہیں ہے. جو ہیومن رائٹ وائلیشنز وہاں پہ ہو چکی ہیں وہ تو چلتا رہا سلسلہ. اب جو جن چیزوں کو ہم ڈسپیوٹڈ سمجھتے تھے, جن کو ہم تسلیم نہیں کرتے تھے, آرٹیکل 370 ہمارا ایشو نہیں تھا, لیکن اس سے ایون انڈیا نے اپنے آئین کی بھی یہ دھجیاں بکھیر کے رکھ دی ہیں, اور اس کی انڈورسمنٹ جو ہے کسی نہ کسی وجوہات کی بنیاد پر جو ہے نا سپریم کورٹ آف انڈیا نے اس کو انڈورس کیا ہے. تو تمام چیزیں جو ہے نا اب ہمیں جسٹیفائی کرتی ہیں کہ حکومت پاکستان جو ہے اس کو اپنے کیس کو اقوام متحدہ میں دوبارہ ریوائیو کروائے اور اس کو پوری فورس کے ساتھ اس کو آگے لے کے چلے.
اور جہاں تک ان کی ذمہ داری ہے آزاد کشمیر حکومت کی، اور اپنی سطح پہ جہاں پہ روم ان کو مل رہا ہے وہاں پر یہ ڈائسپورا کے ساتھ مل کر اور اس کو قوم متحدہ کے اوپر ان اداروں میں ان کو بڑی زوردار طریقے سے اپنی جو ہے وہ اس کیس کو اجاگر کرنا چاہیے، اور یہی ایک ڈیسٹنی ہے۔ یہ بڑی مایوس کن صورتحال ہے جو بھارتی سپریم کورٹ نے اب پیدا کی ہے کشمیریوں کے لیے۔ یہ میں سمجھتا ہوں یقیناً ایک سیاہ دن ہے کشمیریوں کے لیے۔ سپریم کورٹ آف انڈیا نے جو ہمارے لیے یہ سچویشن ڈیولپ کی ہے۔ سابق سیکرٹری قانون آزاد جموں و کشمیر کا یہ کہنا تھا کہ ہندوستان کی سپریم کورٹ کا یہ فیصلہ مایوس کن ہے، لیکن کشمیری عوام، مقبوضہ ریاست جموں و کشمیر میں رہنے والے لوگ اور عالمی سطح پر جو مسئلہ کشمیر کے حوالے سے کام کرتے ہوئے کشمیری قائدین مختلف ممالک میں ہیں، وہ حکومت پاکستان اور حکومت آزاد جموں و کشمیر کے ساتھ مل کے اس مسئلے کو اقوام متحدہ کی ان قراردادوں کے مطابق اجاگر کرنے کی کوششیں جاری رکھیں۔